میرا مشن ہے جملے بازوں کو بھگاؤ, بھارتی جملہ پارٹی کو بھگاؤ, کانگریس کو لاؤ اور دیش بچاؤ. نمسکار, آپ دیکھ رہے ہیں ہیڈ لائنز انڈیا اور بہار کانگریس پارٹی آفس میں ہم موجود ہیں اور یہاں پردھان منتری نریندر مودی آئے ہیں, یعنی ابھینندن پاٹھک پٹنہ پہنچے ہیں. اور ابھینندن پاٹھک جی, پٹنہ آنا کیوں ہوا؟ ماننیہ الپ سنکھیک مورچے کے پردیش ادھیکش جی رحمانی صاحب کے آمنترن پر میں آج پٹنہ کی پاون بھومی پر آیا ہوں, اور میرا مشن ہے جملے بازوں کو بھگاؤ, بھارتی جملہ پارٹی کو بھگاؤ, کانگریس کو لاؤ اور دیش بچاؤ. اسی مشن کے چلتے میں پورے بہار کے دورے پر ہوں, اور اسی اپلکش میں میں آج ماننیہ ادھیکش جی کے پاس یہاں بیٹھا ہوں. سر, الگاؤ کی وجہ کیا بہار کی جنتا کو آپ بتائیں گے ایک بار ہمارے مادھیم سے کہ الگاؤ آخر کیوں؟ 2014 میں آپ نے شروعات کی تو بی جے پی کے ساتھ تھے. بھارتی جنتا پارٹی نے 125 کروڑ دیش واسیوں کو اچھے دن لانے کا وعدہ کیا تھا, اچھے دن لانے کا وشواس دلایا تھا. درباگیہ رہا 4.5 برسوں میں, 4.5 برسوں میں نہ تو دیش میں کالا دھن آ پایا, نہ کھاتے میں لوگوں کے 15 لاکھ روپے آ پائے, نہ یوواؤں کو روزگار مل پایا, اور مہنگائی بڑھی, بھرشٹاچار بڑھا ہے, جی ایس ٹی لاگو ہوئی ہے, نوٹ بندی کے چلتے کسان, نوجوان, ویاپاری سبھی دکھی ہوئے ہیں. اور سب سے ویکتیگت روپ سے میرا مجھے جو دکھ ہوا ہے, من کی بات کہنے والے من کی بات سنتے نہیں ہیں, من کی بات کو تھوپنے کا کام کرتے ہیں. 2 اکتوبر 2018 کو میں نے یہ سنکلپ لیا ماننیہ پردیش ادھیکش اتر پردیش راج ببر جی کے سمکش جا کر, اور میں کانگریس میں, کانگریس کی وچار دھارا میں شامل ہوا, اور میں نے بیڑا اٹھایا, اور اس بیڑے میں میں 100% سفل بھی رہا ہوں. ابھی میں چھتیس گڑھ, مدھیہ پردیش اور راجستھان میں کانگریس کے سمرتھن میں پرچار پرسار کر کے آیا ہوں, اور وہاں کانگریس کی سرکار بنی ہے, اس چیز کا ہم گرو کرتے ہیں. اب بہار کے لیے کیا سوچا ہے آپ نے؟ بہار میں کس طریقے سے مضبوطی آپ دیں گے, اور پرچار میں کیا آپ کا رول رہے گا بہار میں کانگریس کے لیے یا پھر مہا گٹھ بندھن کے لیے؟ کانگریس کے لیے پرتیک سیٹ پر ہم کام کریں گے. کانگریس کے جہاں بھی پرتیاشی لڑ رہے ہیں وہاں پر ان کے سمرتھن میں ہم پرچار پرسار کریں گے, اور کانگریس یہاں پر 35 سیٹوں پر وجئی ہونے جا رہی ہے 2019 میں. یہ میں آج گھوشنا کر رہا ہوں, یہ میں محسوس کر رہا ہوں بہار کی دھرتی میں. کانگریس لوٹ کر کے پونے آ رہی ہے, پردیش میں آ رہی ہے اور سمپورن دیش میں آ رہی ہے. سورن آرکشن سر, 10% جو آرکشن دیا ہے اس کو لے کر کے تمام لوگ خوشی منا رہے ہیں کہ سب کا ساتھ سب کا وکاس تو ہو گیا, اور آپ نے کہا کہ وکاس نہیں کیا ان لوگوں نے جو ان کا وعدہ تھا, اور سورن کو آرکشن دے کر کے ان کا کہنا ہے کہ سب کا وکاس ہوا. یہ 3 راجیوں کا جو چناؤ پرینام آیا ہے اس کی بوکلاٹ کا پرینام ہے. نیتی نیتی صاف نہیں ہے, سپریم کورٹ میں معاملہ چلا گیا ہے, نرست ہو جائے گا. اور بوکھلاہٹ میں یہ فیصلہ کیسے؟ منسا صاف نہیں ہے, اور منسا میں پوترتا نہیں ہے, نیالے سن رہا ہے, سپریم کورٹ میں چلا گیا ہے, اور نیالے اس کو سماپت کر دے گا. کیندر سرکار کی منسا پوتر نہیں ہے. جب آپ بی جے پی میں تھے اور اب کانگریس میں, جب آپ سڑک پہ جاتے ہیں تو آپ نے بی جے پی کا ساتھ چھوڑ دیا, تب آپ کو لوگ کس طریقے سے پہچانتے ہیں, آپ کا کیا ریئیکشن ہوتا ہے؟ کیونکہ آپ پردھان منتری کے چہرے ہی دکھتے ہیں. میں ابھی راہل جی نے 10 نومبر کو مجھے چھتیس گڑھ کے راجنند گاؤں میں اپنے گلے سے لگایا, مجھے پیار دیا, اور مجھے بہت پہلے کانگریس میں آ جانا چاہیے تھا. میں بہت اپنے کو سوبھاگیشالی محسوس کرتا ہوں, اور بہت اپنے کو ہلکا محسوس کرتا ہوں کہ میں جملے باز سے, جھوٹ بولنے والوں سے الگ ہو کر کے سچی کانگریس کے ساتھ ہوں. کانگریس کا ایک اتہاس رہا ہے, کانگریس کا ایک تیاگ بھرا اتہاس دیش کے لیے رہا ہے, بھارتی جنتا پارٹی کا کوئی اتہاس نہیں رہا ہے. الیکشن سے پہلے یہ بتائیے, 2 فلم آج آ گئی, دا ایکسیڈنٹل پرائم منسٹر جس میں انوپم کھیر نے کردار نبھایا, اور اس میں دکھایا گیا سونیا گاندھی کس طریقے سے حاوی رہتی تھی
प्रधानमंत्री पर इस फिल्म में, तो ये फिल्म क्या राजनीति है, ये क्या है, और उरी अटैक पे भी फिल्म ले आया गया इस बार? इस पर मैं कोई चर्चा नहीं करना चाहूँगा। मेरा मिशन है 2019 बीजेपी भगाओ, कांग्रेस को लाओ। और दोहराना चाहूँगा कि 35 सीटें बिहार में कांग्रेस की आने जा रही हैं। आखिरी सवाल ये कि क्या कुछ कहना चाहेंगे बिहार की जनता को, किस तरीके से एकजुटता दिखाए? मैं आग्रह करूँगा आपके चैनल के माध्यम से कि बिहार में खुशहाली का एक ही उपाय है, एक ही रास्ता है, वह है किसान, वह है कांग्रेस पार्टी। कांग्रेस और किसान, नौजवान, युवा, व्यापारी, प्रदेश और देश में रहने वाला हर वर्ग उसमें अंडर करंट है, और कांग्रेस के प्रति जो उसमें विश्वास जाग उठा है उसका परिणाम आपको 2019 में चुनाव में देखने को मिलेगा। तो यहाँ आप साफ तौर पर देख सकते हैं, जब हमने शुरुआत की तो हमने कहा कि कांग्रेस पार्टी ऑफिस में नरेंद्र मोदी बैठे हैं, तो हमने आपको दिखाया कि नरेंद्र मोदी का चेहरा यानी अभिनंदन पाठक खुद कांग्रेस ऑफिस में पटना पहुंचे हैं, और उन्हें साफ तौर पर अपनी राय रखी कि कांग्रेस बिहार में 35 सीट जीतने जा रही है। बहरहाल आगे क्या कुछ होता है ये आने वाला समय बताएगा। आप देखते रहिए हेडलाइंस इंडिया, कैमरा पर्सन राज तिलक के साथ मैं तनवीर आलम।